जेड़ा अजे भी चुप करके बैठे है ना ओदे पुत्रे वेख ली मूवी वो सखना अब्बा जी गए तो मसीते आन पर माशाल्लाह रह 2 घंटिया में चुप करके न पुत्र मूवी वेखे तो उन पता लगे जिमें अब्बा पे नारे मार गए मेरी नस्ल में नारे मार हबीबी अमनी पाक फरमा कोई और गल सुना इत्थे मैं एक वंड करूँगा ये सीने च नबी दे इश्क वाला दिल हो बोलेगा हबीबी अमनी पाक फरमांदे ने अबू जाल ओदियां गल्लां सुनान लग पे मेरा दिल मनन लग पिया जेड़ा मैं पढ़िया लगदा है ये ओही है हबीबी अमनी पाक फरमा कोई और गल हो सके और की गल दसां बा मेरा जेड़ा नौकर आई ना नौकर काम करने वाला मेरे दायरे विच आखे जी वो एक जड़े राती उठे उन ख्याल आया ब मैं भी सवाल करा उन्हें सड़ियाँ गिटकां वो बूहे ते लै गए उन्हें दरवाज़ा खड़काया अंदरों बाहर आए ने तो मेरा नौकर उन्होंने आंदा है गिटकां लावां ते सवेले हो जासन ते उन्हें आख्या हो जासन उन्हें क्या अच्छा उन्हें क्या निरियां होण नहीं खजूरां वड्डियां हो जान ते उन्हें आख्या हो जान उन्हें कहा फिर उत्ते खजूरां लग जान ते उन्हें आख्या लग गई उन्हें कहा फिर अबू जाल आंदा है मेरा नौकर उन्होंने आंदा है वो पक जान उन्हें आख्या पक गई मेरा नौकर हैरान हो के आंदा कदाइयों चुप नहीं पे कर दे अगर वधा जा रहे आंदा फिर मैं उत्ते चढ़ा खजूरां खावां फिर गिटकां वगावां फिर तेरा कलमा सुनावां अबू जाल आंदा मेरे नौकर ने जदों कीती ना ये गल उन्हां लवाइयां गिटकां ते नौकर दौड़ के आया मेरे कोल ते मैनूं आके आंदा मैं आ काम कर आया ते मैनूं ख्याल आया बा जे वो साखिया ना हो जानियां ने ते फिर हो जानियां ने हबीब पाक फरमांदे ने ते तुसां की कीता उन्हां कहा असां की करना ही असां उठे हाँ असां राती जाके वो गिटकां पट लियानियां पर ना गिटकां हो सुन ना खजूरां हो सुन ते ताड़ियां वजसन हबीब यमनी पाक फरमांदे हुण तुसां पट लियानियां अबू जाल आख्या मैं पट के नौकर दी जेब विच पाइयां ते हुण मैं क्या उत्ते हाथ रखी चावी नहीं तो मेरा नौकर में ना आंदा एडा पाके आए जेड़े बंदे सुन रहे कसम बा खुदा एडा ज़ौक ताज़ा जे तक बंदे घड़ी वाल वेखे ही नहीं ते सदके जावां बस मुहब्बत वाली गल करके मुका देनी है तेरा दिल करे अगले साल अपने बूहे ते झंडा लाण दा हबीब पाक फरमांदे फिर सुबह की होया कहंदे मेरा नौकर ते मैं टुर पे उधरों वो आ गए ते मेरा नौकर दौड़दा दौड़दा जदों गया ना वो जिथों राती पटिया ना गिटकां उत्ते खजूरां ते दौड़ के पिछा आके आंदा अबू जाल मारी नहीं हो गई अबू जाल आंदा वो गिटकां कित्थे नहीं हो सका जेबे विच हो सके ते उत्थे कह लाइयां हो सका इस गले दा हुण तेन पता है मैं कलमा पढ़ूंगा आया उन्हें अभी भी अपनी पाक फरमाया तो फिर अबू जाल आंदा अगली सुन लै ये तेन सुनांदा इस तो निक्के निक्के सवाल उत्थे नहीं अड़दे कि फिर की होया कि होना की आई उन्होंने आख्या अजे कलमा नहीं पढ़ना जेड़ी राती कीती है वो पूरी कर उत्ते चढ़ वेख पक्कियां ने कि मेरा नौकर उत्ते चढ़िया तो आंदा जी बिल्कुल पक्कियां ने फरमाया हुण खा ते उन्हें खा दियां ने फरमाया गिटकां वगा वो आंदा जी वगावां कित्थों ये बड़ियां अजीब खजूरां ने अगे किवें अगे मक्के दियां ने मैं अगे भी खा दियां ने
یہ کیویں دیاں نے وہ آکھن گٹکاں وگائے آکے ویچ گٹکاں کوئی نہیں تے جدوں اساں سارے رولا پایا نا انہیں اکھ وچ اکھ پا کے آکھیا گھبرا نہیں گٹکاں کھجورا اتو کھا گٹکاں جیبے تو تھلے وگا حبیب یمنی پاک آندے میں ابو جہل دی گل سن کے من گیا جڑا راتی پٹیاں ہویاں بھی پگا سکدا ہے نا جھوٹا نہیں ہو سکدا حبیب پاک فرمایا چاہیے تسی پیغام گلو تے آن تے سوال کریے پیغام ٹر گیا تے ابو جہل آندا دو شرطاں ایک تے آن تے کھلونا نہیں دوجی گئے انہاں ول ویکھ کے گل بھی نہیں کرنی حبیب یمنی فرماندن میں آکھیا بجے ویکھنا نہیں تے گل کیویں کرنی ہے انہیں آکھیا گل جی میں مرضی یا کری پر ادو نہ ویکھی آئے ہائے کہ کیویں کیوں نہ ویکھاں کہ میں نے شک ہے جے توں ادو ویکھیا نا توں ساڈیاں نہیں رہنا کہندے نے ہن جدوں سونا آیا نا تے ابو جہل ساریاں تو پہلو کھڑوتے وہ نال والا جڑا کافر آئی ہو سکے مرے ساننا نے کھڑونا نہیں آپ پہ پہلو کھڑوتے ہیں ہو سکے آپ نے کھڑوتا کوئی پیچھے آئے جیس وانا تو پھد کیا کہ جلدی کر استقبال کرتے ہیں پتہ نہیں آمنہ دلال آ رہا ہے میں کہ اللہ مجبوری نال بھی عزتاں کران دے دلو دا کوئی نہیں تو باویں سارا سال بلب بالی رکھ دیں تے ربیع الاول بوئے والا بلب بھی بند چا کر دیں انہیرا ماں کہ اللہ ہی نہیں چاہتا تیرے بوئے تے دیوا بڑے ہن سونا آ گیا گل مکائیے حضور آ گئے حبیب پاک فرماندن جدوں میں سونے وال اینج کر کے ویکھے نا اللہ اکبر آپ اندر میرے دل نو تسلی ہو گئی سونا سچ ہے کہندن پھر بھی میں تسلی دل دی اور انہاں دے سامنے سوال کیتا میں آکھیا میں سوال لے کے آیا حضور نے اے نہیں آکھیا سوال کیڑا ہے سونے فرمایا یمن چو آئے ہو کہندن میں آکھیا جی یمن چو آیا دعان کہہ دسے فرمایا تیرا نام حبیب ہے کہندن میں چپ کر گیا فرمایا پوچھو سوال کہندن میں آکھیا سونیا کہ چاند دے ٹکڑے ہو سکتے نے ابو جہل بڑا خوش ہو سکا واہ بھائی مولوی چنگا لے آندا ہے جیسے بڑا اچھا سوال کیتا ہے خالد حسنین خالد صاحب فرماندے نے آئے ہائے خالد حسنین ایک شعر پڑھدا ہوندا تے لوک والے کہندے ایک دیہڑے کسے بندے چاند نو آ کے آئے چاند اے عید دیا چننا تین بھی کسے عید کرائی ہے تے چاند اگوں آکھدا ہے ایک عربی ماہی مکے وچ انگل بھمائیے وہ دے انگل دے پاک اشارے تے میں بھی ٹوٹ کے عید منائیے اے میرے کمال نہیں یہ سائیاں دا کمال ہے سرکار نو آندا چند حضور فرما ہونے کریے کہندے نہیں چوک وچ ٹھیک ہو گیا ابو جہل بجدا بجدا گیا حضرت عباس پاک دے دروازے تے بوا کھڑکا آندا ہے عباس آپ نے فرمایا کہ آج اساں جڑا مولوی لے آندا ہے نا بڑا اون نے بڑا بڑا سوال کیتا تے حل نہیں ہونا تے ساڈے ہن کام بن گئے نے دین ڈکی جاسی حضرت عباس فرمایا انہیں کی سوال کیتے کہ انہیں کہا چند ٹکڑے کر عباس پاک مسکرا پہ فرمایا ابو جہل دا ابو جہل ہی رہے ہیں میرے کولوں تے پوچھے ہاں کہ کیڑی گل فرمایا اے جدوں پیدا ہوئے نا تو میں راتی گیا ویکھن اے آن پگوڑے ویچ تے انہاں دی انگلی ہلدی آئی تے میں کدی انہاں ول ویکھاں کدی اتو ویکھاں ادھی رات دا چان اے جدے جدے انگلی کرن نا وہ ادھے ادھے جاندا ہے ابو جہل سیاںا بندہ ہے جیڑا پگوڑے وچ لیٹ کے این کھڑا سکتا ہے وہ جوانی وچ ٹکڑے بھی فرما سکتا ہے سرکار اشارہ کیتا مختصر کراں
اشارہ کیتا چند دے ٹکڑے ہوئے حبیب یمنی قدمہ تے ڈک کے سونا کلمہ پڑھا فرمایا جیڑا دوجا سوال ہے ایتھے ہی دساں کہندے اللہ